السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام عليكم خوشام دید. ویلکم مرحبا بكل الجميع. اور آپ سے درخواست ہے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کیجئے. اور آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی درود شریف پڑھیں گے, درود ابراہیمی. اور یہ درود شریف ہم نماز میں پڑھتے ہیں اور ترجمے کے ساتھ اس کو یاد کر لیجئے تاکہ نماز میں خشوع پیدا ہو جائے, دل نماز میں لگ جائے. ٹھیک ہے, تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں درود شریف, درود ابراہیمی, نماز والی درود شریف. ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وقف کریں گے تو ابراہیم پڑھیں گے, وقف نہیں کریں گے, سٹاپ نہیں کریں گے تو پھر اعلی ابراہیم ما پڑھیں گے. ٹھیک ہے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم إلهي صل على محمد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وعلی آل محمد اور حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی آل پر رحمت نازل فرما, رحمت بیچ. ٹھیک ہے. کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم جس طرح تو نے رحمت بھیجی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آل پر. ٹھیک ہے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بے شک تو تعریف کیا گیا بزرگ ہے. ٹھیک ہے, تعریفوں والا ہے, بزرگ ہے. ٹھیک ہے. انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. إلهي
برکت دے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل کو، ٹھیک ہے؟ کما بارکتا، جیسے برکت دی تو نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، وعلی آل ابراہیم، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی آل کو، انک حمید مجید، بے شک تو تعریف کیا گیا بزرگ ہے، حمید تعریفوں والا، اس کی زیادہ تعریف کی جائے، مجید بزرگ، ٹھیک ہے؟ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یہ ہے درود شریف، اس کو یاد کر لیجئے اور اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ. چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے فیس بک پر، ٹویٹر پر. جزاک اللہ احسن الجزا، ہمیں اجازت دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.